8 शवाल बुध के दिन जिस घर में ये तस्बीह पढ़ी जाएगी वो घर शाम तक अरबपति बन जाएगा। 300 करोड़ शाम तक मिल जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज 8 शवाल बुध के दिन एक ऐसी तस्बीह आपके हवाले करूंगी। ये तस्बीह जिस घर में पढ़ी जाएगी वो घर अरबपति बन जाएगा। वो घर रहमतों बरकतों से माला माल हो जाएगा। मुझ समेत हर कोई चाहता है कि उसके घर में रहमतें बरकतें हों, उसके घर से तमाम तंगदस्तियां, परेशानियां, मुसीबतें, रुकावटें हमेशा के लिए खत्म हो जाए। तो आज मौका है, अभी भी वक्त है। 8 शवाल बुध के दिन ये एक तस्बीह अपने घर में पढ़ ले। जो बंदा ये वजीफा पढ़ लेगा इंशाअल्लाह रब करीम की रहमतों बरकतों से माला माल हो जाएगा। दोस्तों, शवाल का महीना बड़ी तेजी से गुजर रहा है। बहुत से लोग रमजान को गंवा चुके हैं, बहुत से लोग इस मौके को जाया कर रहे हैं। लेकिन मेरी सिर्फ आपसे एक गुजारिश है कि ये मौका साल में एक बार मिलता है। जो बंदा इस मौके को पा लेता है, इस मौके की कदर कर लेता है, वो रब करीम से जो मांगता है मिल जाता है। जो लोग दुनिया की मसरूफियत में इस महीने को लापरवाही में गुजार रहे हैं, मेरी उनसे गुजारिश है 8 शवाल बुध के दिन अपनी जिंदगी का 1 मिनट रब के हवाले कर दो। रब के सामने हाथ फैला कर बैठ जाओ। इंशाअल्लाह 300 करोड़ भी मांगोगे तो अल्लाह ताला आपको अता करेंगे। आप रब करीम से मांग रहे हैं, आप रब करीम के सामने फकीर बनकर बैठे, मेरा रब बादशाह बना कर उठाएगा। आज का वजीफा मेरी उन बहन भाइयों, बेटियों, बुजुर्ग माओं के लिए है जो परेशान रहते हैं, जिनके घर में फाके हैं, गुर्बत है, एक वक्त का खाना को है, दूसरे का सोचना पड़ता है, जो सुबह से शाम तक मेहनत और मुशक्कत करते हैं, फिर भी कामयाबी मुकद्दर नहीं होती। आज की ये तस्बीह को वो जरूर पढ़ें, वो मर्द वो औरत जरूर पढ़ें जो अपनी जिंदगी से गुर्बत का, तंगदस्ती का खात्मा करना चाहते हैं। आप जाली फकीरों के पास चले जाएं, आप दर दर की ठोकरें खा लें, आप दिन रात मेहनत कर लें, आप बड़ी से बड़ी सिफारिश करा लें, लेकिन आप कभी कामयाब नहीं हो सकते जब तक आप रब को राजी न कर ले, जब तक अर्श इलाही से फैसला नहीं हो जाता। जब अर्श इलाही पर बैठा रब आपके हक में बेहतरी के फैसले नहीं सुना देते, जब कामयाब रब की तरफ से हैं, तो आप लोग क्यों देर कर रहे हैं? क्यों दूसरे लोगों की मिन्नत समाजित करते हैं? क्यों दर दर की ठोकरें खाते हैं? आज सिर्फ एक तस्बीह मैं आपको बताऊंगी। ये एक ऐसा अमल है जो बंदा पढ़ ले, जिस घर में बैठ के पढ़ ले, उस घर के वारे नयारे हो जाएंगे। आपके घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। आपके बंद कारोबार चल पड़ेंगे, आपके रास्ते की रुकावटें हट जाएंगे, बंदिशें टूट जाएंगी। जवान बेटियों के बेहतरीन रिश्ते खुद चलकर घर आएंगे। जवान बेटियों के बेहतरीन रिश्ते आपके घर आएंगे। जिस घर में बेटी का रिश्ता नहीं आता, ये देखें, ये पढ़ें, इंशाल्लाह रिश्ता खुद चलकर आप तक आएगा। आप बेरोजगार हैं, कई रोजगार का सिलसिला आप तक नहीं बना, रोजगार कई सालों से नहीं मिल रहा। आज ये वजीफा पढ़े और रब के हवाले अपना फैसला करें। इंशाअल्लाह आपको किसी के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं। नौकरी खुद चलकर घर तक आएगी, क्योंकि जब रब नसीब लिख देता है, जब रब किसी के नसीब में कोई कामयाबी लिख देता है, फिर किसी की मिन्नत, समाजत, सिफारिश की ज़रूरत नहीं रहती, फिर वो आपको मिलकर रहता है। आज 8 शवाल बुध के दिन का दिन है। आज 8 शवाल बुध का दिन है। आज कबूलियत का दिन है। आज नसीब और तकदीर लिखवाने का दिन है। आज खजाने लूटने का दिन है। और आज जिस घर में ये वजीफा पढ़ लिया जाए, उस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाता है। उस घर से कोने कोने से तंगदस्तियां, परेशानियां, मुसीबतें, रुकावटें खत्म हो जाती हैं। ये वजीफा आप चलते फिरते, बैठते उठते, जहाँ कहीं भी मौजूद है पढ़ लें। आप दफ्तर में है, दुकान में है, सफर में है, जब जैसे जहाँ आपको वक्त मिलता है आप ये वजीफा कर सकते हैं। वजीफा छोड़ने का कोई बहाना नहीं। आप रात के 9, 10, 11 बजे किसी भी वक्त कर सकते हैं। आपने 8 शवाल बुध के दिन का वजीफा करना है। आप चाहे पाकिस्तान से है, सऊदी अरब से है, दुबई से है, जापान से है, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब आपके मुल्क में 8 शवाल बुध का दिन आ जाए, आपने ये वजीफा करना है। कमालात रब की जात आपको खुद दिखाएगी। आप चाहें तो नमाज फजर के बाद पढ़ लें, जोहर के बाद पढ़ लें, असर के बाद पढ़ लें, मगरिब, ईशा, हत्ता के किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। इस वजीफे की सबसे बड़ी खासियत ये है कि इस घर का कोई एक फर्द यानी बीवी पढ़ेगी तो उसके शोहर और उसके बच्चों को फायदा होगा। और किसी भी किस्म की लापरवाही मत कीजिएगा। इंशाल्लाह वजीफा मुकम्मल बाद में होगा, हाजत पहले पूरी हो जाएगी। मुसल्ला छोड़ने से पहले तकदीर और नसीब में कामयाबियां लिख दी जाएंगी। जब नसीब और तकदीर रब की तरफ से लिख दी जाती है, फिर कोई जो मर्जी कर ले, आपकी तकदीर और किस्मत को नहीं बदल सकता। अल्लाह ताला ही वो खालिक व मालिक की जात है जो बंदे के बंद नसीब के ताले खोल देता है, जो बंदे की किस्मत को बदल देता है, जिसकी मर्जी के बगैर आज तक एक पत्ता भी नहीं हिल सका। इस महीने में पढ़े जाने वाला हर वजीफा, हर दुआ कबूल होती है। शर्त यह है कि अगर वजीफा कितना ही फायदेमंद क्यों ना हो, आप वाकई रब के मौजज़ात देखना चाहते हैं, तो आज जो मैं आपको वजीफा बताऊंगी, कामिल नीयत के साथ, कामिल यकीन के साथ, एक एक नुक्ता, एक एक बात बताए गए तरीके से पढ़ के देखें।
انشاءاللہ راتوں رات غیب سے مدد آ جائے گی۔ آپ رب کریم سے جو مانگنا چاہتے ہیں مانگ لو، آج مل کر رہے گا۔ یقین نہیں آتا تو آزما کر دیکھ لیں۔ میرا بس چلتا میں آپ کا ہر ایک کا بازو پکڑ کر آپ کو مصلی پر بٹھاتی اور کہتی کہ آپ خود وظیفہ پڑھیں۔ یہ وظیفہ خدا را مت چھوڑے، یہ وظیفہ لازمی کریں۔ ناظرین، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ 8 شوال بدھ کے دن جس کو جہاں وقت ملتا ہے باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ کر سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک پر درود شریف بھیجے۔ آپ درود کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں یا صلی اللہ علیہ نبی الامی پڑھ لیں، یا آپ نماز والا درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ایک بار ثواب کی نیت کے ساتھ میرے ساتھ ضرور پڑھ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے۔ پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ میں سے اگر کوئی گھر چاہتا ہے گھر مانگ لے، گاڑی چاہیے گاڑی مانگ لے، کرایہ کا مکان سے نجات پانا چاہتے ہیں تو گھر مانگ لیں، اگر قرض سے نجات چاہتے ہیں، میاں بیوی میں محبت کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں، نافرمان اولاد کو فرما بردار اولاد میں تبدیل کرنا چاہتے ہیں، نظر بد، حسد، جادو، جنات، رب کی حفاظت کے لیے پڑھ لو، بندشوں سے نجات کے لیے پڑھ لیں۔ جس کی بھی جو حاجت ہے، جس کا بھی جو مقصد ہے، وہ کسی کے لیے بھی یہ مقصد کے لیے کر سکتا ہے۔ اس کی بھی آپ کو خواہش ہے کہ یہ میرا مقصد پورا ہو جائے، آپ اپنے مقصد کی نیت کر کے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کریں۔ اب آپ نے یوں محسوس کرنا ہے کہ دنیا سے آپ کا تعلق ختم ہو گیا ہے، آپ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھے ہیں۔ آج 8 شوال بدھ کا دن ہے، آج مانگنے والا دن ہے، آج خزانے لوٹنے والا دن ہے۔ آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ کرنا ہے وہ رب کریم کا ایک صفاتی نام کا وظیفہ ہے۔ آپ نے یا ذوالجلال والاکرام پڑھنا ہے۔ آپ چاہیں تو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے یا ذوالجلال والاکرام کو 100 دانوں کی ایک پوری تسبیح کرنی ہے۔ کس طرح پڑھنی ہے توجہ کیجئے گا، یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام ایک بار ہو گیا، یا ذوالجلال والاکرام 2 بار ہو گیا، یا ذوالجلال والاکرام 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 100 دانوں کی ایک تسبیح کرنی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا صفاتی اور جلالی نام جو میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت اہم ہے، ویڈیو سکپ کریں گے تو وظیفہ ضائع ہو جائے گا، خدا را ویڈیو کو مکمل دیکھیں۔ یا ذوالجلال والاکرام نہ آپ نے کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے، لاپرواہی نہیں کرنی، توجہ دھیان خلوص نیت کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام پڑھتے دوران دل ہی دل میں رب کریم سے جو بھی مانگیں گے وہ مل جائے گا، اس لیے رب کریم سے تھوڑا نہ مانگنا، آج جتنا زیادہ ہو سکے مانگتے چلے جائیں۔ اس کے فوری طور پر آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ قرآنی آیات کا وظیفہ ہے۔ میں تو آپ کو رب کے کلمات بتا رہی ہوں، رب کے نام، رب کی قرآنی آیت بتا رہی ہوں، اور یہ بھی کہہ رہی ہوں آپ نے مجھ سے نہیں، کسی بندے سے نہیں، رب سے مانگنا ہے۔ جب رب سے مانگیں گے تو پھر کیوں نہ کھل کر مانگا جائے، 500 کروڑ بھی مانگو گے تو رب کے خزانوں میں رتی بھر فرق نہیں پڑے گا۔ آپ نے دوسرے نمبر پر حسبنا اللہ نعم الوکیل پڑھنا ہے۔ یہ ایک ایسی قرآنی آیت ہے جس کے پڑھنے سے بگڑے کام سنور جاتے ہیں، مشکلات، رکاوٹیں، بندشیں ٹوٹ جاتی ہیں، اور نسلوں تک رزق اور دولت کی فراوانی ہو جاتی ہے۔ حسبنا اللہ نعم الوکیل آپ نے صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے، جیسا کہ میں نے بتایا یہ 1 منٹ کا وظیفہ ہے۔ حسبنا اللہ نعم الوکیل کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ حسبنا اللہ نعم الوکیل 1 بار ہو گیا، حسبنا اللہ نعم الوکیل 2 بار ہو گیا، حسبنا اللہ نعم الوکیل 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ اسے تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں یا ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے، یقین کریں صرف 30 سیکنڈ بھی نہیں لگتے۔ جلد بازی میں مت پڑھیں، لاپرواہی میں مت کر پڑھیں، محبت کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ، یقین کامل کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد تیسرا اور آخری وظیفہ جس کے بغیر یہ عمل ناممکن ہے، یہ تیسرا وظیفہ اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ آپ نے رب کو راضی کر لیا، رب کو منا لیا، جب رب راضی تو جگ راضی، اب رب مان گیا، اب انعامات لینے کا وقت ہے، جھولیاں بڑھنے کا وقت ہے، اب ہر اپنی بات منوانے کا وقت ہے، اب منہ سے نکلی ہوئی ہر بات کو پورا کروانے کا وقت ہے۔ تو کیوں نہ آخر میں رب کریم کے سامنے وہ الفاظ، وہ کلمات پڑھ لیا جائیں جن کو رب سنتے ہی ہر حاجت پوری کر دیتا ہے۔
اس رات کے اندر بڑی بڑی حاجات کو پورا کروا دیتا ہے، بگڑے کام سنور جاتے ہیں۔ آپ نے یا حیو یا قیوم کو پڑھنا ہے۔ جو شخص یہ تیسرا اور آخری وظیفہ یا حیو یا قیوم کو صرف اور صرف 11 بار پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کی تقدیر اور قسمت دونوں کو بدل کر رکھ دے گا۔ آپ نے کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ یا حیو یا قیوم 1 بار ہو گیا، یا حیو یا قیوم 2 بار ہو گیا، یا حیو یا قیوم 3 بار ہو گیا۔ آپ نے صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے، نہ کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے۔ پہلے نمبر پر جو میں نے آپ کو وظیفہ بتایا وہ 100 دانوں کی تسبیح یا ذوالجلال والاکرام، پھر دوسرے نمبر پر میں نے آپ کو 11 مرتبہ حسبنا اللہ نعم الوکیل کا وظیفہ بتایا، اور تیسرے نمبر پر آپ نے یا حیو یا قیوم کو صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ توجہ، دھیان، خلوص نیت بہت ضروری ہے۔ کلمات منہ سے نکل رہے ہوں، عرش الہی سے فرشتہ زمین پر آ جائے، انعامات سے جھولیاں بھر جائیں۔ آج یہ وظیفہ شروع سے آخر تک جس گھر میں پڑھ لیا جائے، اس گھر میں موجود ہر بندہ ارب پتی بن جائے گا، اس کی اولاد ارب پتی بن جائے گی، اس گھر میں موجود تنگ دستیاں، بے روزگاری ختم ہو جائے گی۔ وظیفہ مکمل ہوتے ہی آپ نے فوری طور پر آخر میں درود شریف لازمی پڑھنا ہے۔ آپ نے جس طرح عمل کے شروع میں کیا تھا، اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا ہے۔ آپ نے اپنے دونوں ہاتھ جوڑ کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ جب تک دل کو سکون نہ ملے، بار بار اپنے گناہوں کی سچی توبہ کیجیے، کیونکہ بعض اوقات گناہوں کی پکڑ کی وجہ سے وظیفے ضائع ہو جاتے ہیں۔ سچی توبہ سے گناہوں کی بخشش سے رب راضی ہو جائے گا۔ تو سجدے کی حالت میں ضد کر کے مانگے، میرا رب 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے۔ آپ سجدے سے سر اٹھانے سے پہلے جو بھی مانگیں گے پہاڑ کے خزانے کے برابر بھی ہوگا تو آپ کو مل کر رہے گا۔ یقین نہیں آتا تو آزما کر دیکھ لے، یہ وظیفہ واقعی تقدیر کو بدل کے رکھ دے گا۔ آج وہ انسان خوش قسمت ہے جو اس وظیفے کو مکمل کرے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے رب کعبہ کو میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر پریشانی کو دور کرے، آپ کو ہمیشہ مسکراتا ہوا رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ جزاک اللہ، شکریہ۔